دوستو، آج کے رنگ و نور کے اس ایپیسوڈ میں آپ کو خوش آمدید. آج میں واصف علی واصف کی ایک خوبصورت غزل آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. ملاحظہ کیجیے. قدم قدم پہ تھا ایک مرحلہ میں کیا کرتا، قدم قدم پہ تھا ایک مرحلہ میں کیا کرتا، طویل ہوتا گیا فاصلہ میں کیا کرتا، طویل ہوتا گیا فاصلہ میں کیا کرتا. ہر ایک شخص کو تھا ذوم رہبری کتنا، ہر ایک شخص کو تھا ذوم رہبری کتنا، بھٹک رہا تھا مگر قافلہ میں کیا کرتا، بھٹک رہا تھا مگر قافلہ میں کیا کرتا. غم حیات غم عشق اور غم عقبا، غم حیات غم عشق اور غم عقبا، الجھ گیا تھا ہر ایک سلسلہ میں کیا کرتا، الجھ گیا تھا ہر ایک سلسلہ میں کیا کرتا. تمہارے ساتھ کیے فیصلے کی فرصت تھی، تمہارے ساتھ کیے فیصلے کی فرصت تھی، تمہارے بعد بھلا فیصلہ میں کیا کرتا. بہت سنبھال کے رکھا تھا دل میں راز تیرا، بہت سنبھال کے رکھا تھا دل میں راز تیرا، وہ راز بن گیا جب مسئلہ میں کیا کرتا، وہ راز بن گیا جب مسئلہ میں کیا کرتا. مجھے سے مانگنے آیا وہ داد مجبوری، مجھے سے مانگنے آیا وہ داد مجبوری، اب اس سے اس کی جفا کا گلا میں کیا کرتا، اب اس سے اس کی جفا کا گلا میں کیا کرتا. وہ آنسوؤں کی زباں جانتا نہ تھا واصف، وہ آنسوؤں کی زباں جانتا نہ تھا واصف، مجھے بیاں کا نہ تھا حوصلہ میں کیا کرتا، مجھے بیاں کا نہ تھا حوصلہ میں کیا کرتا. قدم قدم پہ تھا ایک مرحلہ میں کیا کرتا، طویل ہوتا گیا فاصلہ میں کیا کرتا.